वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वियना में ऑस्ट्रिया की बिजनेस कम्युनिटी को पाकिस्तान में सरमायाकारी की दावत दे दी। बिजनेस फोरम से खिताब में कहा, काबिल तजदीद तवानाई, इंजीनियरिंग और दीगर शोबों में सरमायाकारी के पुरकशिश मौक़े हैं। मुआशी शोबे में शराकतदारी को नई बुलंदियों पर ले जाना है। दोनों मुल्कों के ताल्लुकात दिहाइयों पर मुहित तारीखी हक़ाइक़ पर मबनी हैं। टेक्नोलॉजी की तरक्की और फी एकड़ पैदावार में इजाफे के लिए काविशें जारी हैं। ज़राई शोबे में वैल्यू एडिशन के लिए ऑस्ट्रिया के ताउन का खैर मकदम करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म के एजाज़ में ऑस्ट्रियन चांसलरी वियना में इस्तकबालिया मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। मुत्तहिदा अरब इमारात की सलामती और इस्तेहकाम पाकिस्तान की सलामती और इस्तेहकाम का लाजमी जुज़ है। चीफ ऑफ डिफेंस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का वाज़ेह मौक़िफ़। अबू धाबी में मुत्तहिदा अरब इमारात के नायब हुक्मरां और कौमी सलामती के मुशीर शेख तहनून बिन जायद अल नहयान से मुलाकात। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब इमारात के दरमियान दो तरफा ताउन पर तबादला ख्याल, मौशी ताउन, सरमायाकारी और सिक्योरिटी के शोबों में रवाबित बढ़ाने पर इत्तफाक। पख्तूनख्वा से पंजाब जाने वाले तमाम दाखिली और खारजी रास्ते आज चौथे रोज भी बंद। जुमे से पीटीआई के एहतजाज के बाद मोटरवे समेत अहम शाहराहों पर ट्रैफिक मअतल। रास्तों की बंदिश के बायस मुख्तलिफ मकामात पर गाड़ियों की लंबी कतारें। ट्रैफिक मअतल होने से मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात। पख्तूनख्वा में रास्ते बंद होने से गुज़श्ता रोज 10 मरीज एम्बुलेंस में ही दम तोड़ गए। केपीके के अवाम से अपील है, आंखें खोलें, अपने बच्चों की जिंदगियों को उनकी मुट्ठियों से वापस लें। उन्हें पता ही नहीं कि तरक्की क्या होती है। मेरे सूबे के बच्चे मेरे मुस्तकबिल हैं। सूबे के तमाम मसाइल अपने अवाम पर निछावर करने हैं। अटक के इस पार बच्चों के हाथ में हथियार, जुबान पर गाली और जहनों पर इंतशार है। पंजाब के बच्चों के हाथ में स्कॉलरशिप और लैपटॉप हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का गुजरात में तकरीब से खिताब, कहा, खैबर पख्तूनख्वा के रास्तों की बंदिश से पंजाब या सिंध पर कोई फर्क नहीं पड़ता। रास्तों की बंदिश से वहां के मरीजों की जान जा रही है। कहा, पंजाब में होनहार और पख्तूनख्वा में इंतशार है। बदतमीजी और शरपसंदी पख्तूनख्वा के बच्चों का नसीब नहीं हो सकती। बानी पीटीआई की बेनाई में नुमायां बेहतरी। माहिर डॉक्टर्स की टीम का अडियाला जेल में बानी का तिब्बी मुआयना। मेडिकल टीम का बानी पीटीआई के जारी इलाज पर भी मुकम्मल इत्मीनान का इजहार। माहिर अमराज चश्म ने अपोजिशन रहनुमाओं को 1.5 घंटा ब्रीफिंग दी। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट याह्या अफरीदी से अटॉर्नी जनरल की मुलाकात। चीफ जस्टिस को बानी तहरीक इंसाफ के तिब्बी मुआयने से मुतालिक ब्रीफिंग। अटॉर्नी जनरल ने बताया, बानी की दाई आंख में पिम्स अस्पताल में ट्रीटमेंट के बाद बेहतरी आई। सुप्रीम कोर्ट से बानी पीटीआई की दरखास्त पर 12 फरवरी की समाअत का तहदीदी हुक्मनामा जारी। जेल में बानी की तर्ज जिंदगी से मुतालिक फ्रंट ऑफ द कोर्ट जेल सुपरिटेंडेंट की रिपोर्ट जमा। रिपोर्ट के बाद 23 और 24 अगस्त से 2023 के हुक्मनामे पर अमल दरामद हो चुका। बानी के लिविंग कंडीशन से मुतालिक मामला गैर मौसर हो चुका। सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क। हद तक इज्जत का कानून मौजूद है, लेकिन नहीं याद कि किसी को सजा हुई हो। सीनियर वजीर सिंध शर्जील मेमन का असम्बली में इज़हार ख्याल, कहा, वफाकी हुकूमत ने पेका एक्ट बनाया लेकिन उसका गलत इस्तेमाल हुआ। जमात इस्लामी पर भी तनकीद, कहा, असम्बली में जत्थे के साथ दाखिले की कोशिश, पुलिस पर पथराव किया गया। सान्हे गुल प्लाजा के मुतासिरीन की जुडिशल कमीशन से मुलाकात। आप सब 14 के लवाहिकीन हैं, चाहते थे आपसे शुरुआत की जाए। तहकीकाती कमीशन के सरबराह जस्टिस आगा फैसल की मुतासिरीन से गुफ्तगू, कहा, माली नुकसान की भरपाई हो जाती है, जानी नुकसान की नहीं। हम अवाम हुकूमत सबसे जवाब मांग रहे हैं। तीन साल में सरकारी मलकियती इदारों के खसारों में कमी आ रही है। मुसलसल खसारे में चलने वाले इदारे बंद किए जा रहे हैं। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की सरकारी मलकियती इदारों के हवाले से ब्रीफिंग, कहा, सरकारी मलकियती इदारों में गवर्नेंस में बेहतरी लाई जाए। कुछ इदारों के मुनाफे में कमी आई। निजी शोबे के माहिरीन को शामिल करके इदारों की गवर्नेंस बेहतर की है। पावर सेक्टर से मुतालिक मुस्तकबिल की सब्सिडी पॉलिसी का नया प्लान तैयार।
آئندہ صرف مستحق صارفین کو ہی بجلی سبسڈی دینے کی تجویز، غیر مستحق صارفین سے بجلی کی مکمل قیمت وصول کی جائے گی۔ گیس شعبے میں بھی کراس سبسڈی مرحلہ وار ختم کرنے کی تیاری، IMF کے نوامہ دورے پر آنے والے مشن کو بھی ٹیرف ری اسٹرکچرنگ اور سبسڈی پر بریفنگ دی جائے گی۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا، پیٹرول کی قیمت 5 روپے اضافے سے 258 روپے 17 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل 700 روپے 32 پیسے مہنگا، نئی قیمت 275 روپے 70 پیسے فی لیٹر مقرر۔ عوام نے ماہ سیام سے قبل قیمتوں میں اضافہ مسترد کر دیا، کہتے ہیں مہنگائی نے پہلے ہی کمر توڑ رکھی ہے، حکومت ریلیف کے بجائے مزید بوجھ ڈال دیا۔ پنجاب حکومت کا ضرورت مند خاندانوں کے لیے رمضان المبارک کی مناسبت سے مریم کو بتائیں پروگرام کا اعلان۔ پروگرام کے تحت مستحق افراد کو 10,000 روپے تک فوری مالی امداد فراہم کی جائے گی۔ یکم رمضان سے ہیلپ لائن 1000 24 گھنٹے فعال ہوگی۔ ویب پورٹل اور موبائل ایپ کے ذریعے بھی شناختی کارڈ نمبر درج کر کے مالی امداد حاصل کی جا سکے گی۔ نواب شاہ کی تحصیل قاضی احمد میں بھنڈ برادری کے 2 گروپوں میں تصادم، فائرنگ سے 2 بچوں سمیت 3 افراد جاں بحق، 7 زخمی۔ دھیا بمبئی میں جھگڑا زمین کے تنازع پر ہوا، تحت قتل پر علاقے میں خوف و ہراس، پولیس کی بھاری نفری پہنچ گئی۔ نوشہر و فیروز میں قومی شاہراہ پر کار اور ٹریلر کے درمیان تصادم، 6 افراد جاں بحق، پولیس کے مطابق حادثہ زیر تعمیر سڑک پر 2 طرفہ ٹریفک کی وجہ سے پیش آیا، لاشوں کو اسپتال منتقل کر دیا، ضروری قانونی کارروائی جاری۔ کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن میں سال کی سب سے بڑی ڈکیتی، اقبال مارکیٹ میں سونار کی دکان سے چور 30 کروڑ کا سونا لے گئے، پولیس کے مطابق ملزمان دیوار میں سوراخ کر کے اندر گھسے، 25 لاکھ کے ہیرے جواہرات بھی لوٹ لیے، واقعے کا مقدمہ درج۔ بنگلہ دیش کے وزیر اعظم طارق رحمان کی حلف برداری کل ہوگی، وزیر اعظم کی بیرون ملک مصروفیات کے بعد وفاقی وزیر احسن اقبال تقریب میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم جلد بنگلہ دیش کا دورہ کر کے نئے وزیر اعظم کو مبارکباد دیں گے۔ اسرائیلی حکومت نے مغربی کنارے کی زمینوں سے متعلق متنازع پالیسی کی منظوری دے دی، 1967 کے بعد پہلی مرتبہ مغربی کنارے میں آباد کاروں کو زمین کی خریداری میں سہولت دینے پر اتفاق، فلسطینیوں کو ملکیت ثابت کرنے کے لیے دستاویزات جمع کروانا ہوں گے۔ پاکستان کی جانب سے اسرائیلی اقدامات کی شدید مذمت، ترجمان دفتر خارجہ نے کہا اسرائیلی اقدامات بین الاقوامی قانون، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل اور جنرل اسمبلی کی متعلقہ قراردادوں کی صریح خلاف ورزی ہیں۔ حماس اپنا اسلحہ مکمل طور پر چھوڑنے کے عہد پر قائم رہے، امریکی صدر ٹرمپ کا ٹروتھ سوشل پر پیغام، کہا کونسل آف پیس لامحدود صلاحیتوں کی حامل ہے، رکن ممالک نے انسانی ہمدردی کی کوششوں اور غزہ کی تعمیر نو کے لیے $5 بلین امریکی سے زائد کا وعدہ کیا، 19 فروری کو تقریب میں اعلان کروں گا، غزہ کے باشندوں کے لیے امن و سلامتی برقرار رکھنے کے لیے بین الاقوامی استحکام فورس اور مقامی پولیس کے لیے ہزاروں اہلکار مختص کیے۔ طالبان رژیم میں خواتین صنفی عدم مساوات کا شکار، کابل میں بین الاقوامی صنعتی نمائش میں افغان خواتین کی شرکت پر پابندی عائد، افغان جریدے دی افغانستان انٹرنیشنل کے مطابق افغان پولیس نے خواتین کو شرکت سے روک دیا۔ عمان کی ثالثی میں ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کا دوسرا دور کل جنیوا میں شروع ہوگا، ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی شرکت کریں گے، عالمی جوہری مسائل پر اہم گفتگو بھی متوقع، عباس اراغچی کی عالمی جوہری توانائی ایجنسی کے عہدیداروں سے ملاقاتیں بھی متوقع۔ امریکہ کا روس سے وابستہ ونیزویلا نیٹ ورک کے دوسرے تیل کے ٹینکر پر قبضہ، ٹینکر پر 20 لاکھ بیرل تیل لدا ہے، امریکہ نے عالمی بحری حدود میں یہ 7واں تیل کا جہاز قبضے میں لیا۔
انتہا پسند ہندوتوا نظریے کے زیر تسلط کشمیری طلبہ غیر محفوظ۔ دی نیو انڈین ایکسپریس کے مطابق عدم تحفظ کے باعث اتراکھنڈ میں کشمیری طلبہ کے داخلوں میں 67% کمی، تعداد 6000 سے کم ہو کر 2000 رہ گئی۔ مقبوضہ وادی کے طلبہ تاجروں پر حملوں میں خطرناک حد تک اضافہ، خوف کی فضا قائم۔ فیتنال ہندوستان کی جانب سے بلوچوں کی نسل کشی جاری، بھارتی پراکسیز کا مکروہ چہرہ بے نقاب، بلیدہ کے شہید نوید ہاشم کے اہل خانہ کی تربت میں پریس کانفرنس۔ دہشت گردوں نے بیٹے کو اغوا کر کے 26 دن تک لاپتہ رکھا، تشدد سے اذیتیں دے کر شہید کیا، پھر لاش کو پیلکن میں پھینک دیا۔ والدہ کی کہانی، بولی کوئی بلوچ اپنے بھائیوں کے ساتھ ایسا کر ہی نہیں سکتا، ماؤں کے دل مت توڑیں، 3 معصوموں سے ان کے باپ کا سایہ چھین لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب کی رونقیں بحال کی، چولستان جیپ ریلی کی اختتامی تقریب سے صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا خطاب، کہا مختلف ممالک کی ریسرچ کی چولستان آمد ملک کے روشن چہرے کی عکاسی ہے۔ 5 روزہ انٹرنیشنل ڈیزرٹ جیپ ریلی میں خالد حمید کی پہلی، حسین آصف دوسری، صاحبزادہ سلطان کی تیسری پوزیشن، خواتین کیٹیگری میں سلمہ خان مروت نے ٹائٹل کا دفاع کیا۔ T20 ورلڈ کپ کے بڑے مقابلے میں پاکستان کو بھارت کے ہاتھوں 61 رنز کے بڑے مارجن سے شکست، کولمبو میں بیٹرز کی مایوس کن کارکردگی، 176 رنز کے تعاقب میں پاکستانی بیٹنگ 114 رنز پر ڈھیر، 7 کھلاڑی ڈبل فگر سے بھی محروم، 3 کی بغیر کھاتا کھولے واپسی، فیلڈرز نے بھی شکست میں خوب حصہ ڈالا، کرکٹ شائقین شدید مایوس، کھلاڑیوں کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی کولمبو میں سری لنکا کے وزیر داخلہ اور پارلیمانی امور آنند وجے پالا سے ملاقات، داخلی سیکیورٹی، انسداد دہشت گردی اور منشیات میں معاونت بڑھانے پر تبادلہ خیال، سائبر کرائمز اور مالیاتی فراڈ میں ملوث مافیا کے خلاف مشترکہ حکمت عملی اپنانے پر بھی گفتگو، وزیر داخلہ کی سری لنکن پولیس افسران کو پاکستان کی نیشنل پولیس اکیڈمی میں تربیت کی پیشکش۔ اور ہندو برادری کا مذہبی تہوار شیو راتری، عمرکوٹ میں 2 روزہ میلہ، ہزاروں یاتریوں کی شرکت، شیو مندر پر حاضری، سیکیورٹی کے سخت انتظامات، یاتریوں کے قیام و طعام کا خاص اہتمام، مختلف اشیاء کے اسٹالز، بچوں کے لیے جھولے۔